محنت کش ملازمین، انہوں نے بہت بڑا ظلم کیا، انہوں نے ہمارے لیے ایک فیصد اضافہ بھی نہیں کیا، لیکن عمران خان، حفیظ شیخ، پی ٹی آئی کی چوروں، ڈاکو، غاصبوں، یہ بات سن لو، جب بھی مرکزی جو ارشاد چودھری کی طرف سے، ایپ کا صوبہ صدر سریر خان کی طرف سے، اس طرح ہمارے ڈسٹرکٹ کے صدر علی رحمان صاحب، برکت علی صاحب، ملک صاحب کی طرف سے کوئی کال آئی، ہم دفاتر کو مکمل بند کر دیں گے، وہاں پر سی این ڈبلیو کا کام نہیں ہوگا، میں زندہ ہوں، کوئی کام دفاتر میں کوئی نہیں چلا سکتا، ہمارے ملازمین آج شدید گرمی میں یہاں پر اکٹھے ہوئے ہیں، ہمیں کرونا وائرس سے خطرہ نہیں ہے، ہمیں آپ ظالموں، چوروں، ڈاکو، پی ٹی آئی، کنجر، یہ کنجر حکومت سے خطرہ ہے، آپ نے جو اضافہ ہمارے ملازمین کا نہیں کیا ہے، ہم اس کا بدلہ آپ سے لیں گے، عمران خان، آپ سے ہم یہ بدلہ لیں گے، اگر یہاں پر کام بات تمام نہیں ہوئی، آپ کے پارلیمنٹ کو بند کر دیں گے، آپ کے گھر کو بند کر دیں گے، آپ کے بچوں کو میں نکالوں گا، میں اپنے میرے بچوں سے رزق چینا ہے، یہ رزق میں آپ سے چینوں گا، جو چاہا ہوا ہے، عمران خان، پی ٹی آئی، اللہ تباہ کا، اللہ بچی تباہ کا، اللہ بچی خوار کا، اللہ پر مرضول کے اختبا، اللہ خوار کا،